بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں سورہ اعراف کا لیسن نمبر 68 آپ کو پڑھنا شروع کرواؤں گا, اور آج ہمارا پارا جو ہے وہ 9 نمبر پارا جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے. 8 پارا ختم ہو گیا تھا, آج ہم 9 پارا شروع کر رہے ہیں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك, کیا ہے یہ؟ لنخرجنك یا شعیب والذین آمنوا معك من قريتنا او لَتَعُودُنَّ او لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا قَالَ أَوَلَوْ كُنَّا كَارِهِينَ قَدْ افْتَرَيْنَا عَلَى الَّذِينَ كَذِبًا إِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ إِذْ نَجَّانَ اللَّهُ مِنْهَا وَمَا يَكُونُ لَنَا أَن نَعُودَ فِيهَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا وَسِعَ رَبُّنَا كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا افْتَحْ بَيْنَنَا وَبَيْنَ قَوْمِنَا بِالْحَقِّ وَأَنتَ خَيْرُ الْفَاتِحِينَ. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.